أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کی اتاری ہوئی کتاب پر ایمان لاؤ تو کہہ دیتے ہیں کہ جو ہم پر اتاری گئی اس پر ایمان ہے اور جو اس کے بعد والی کتاب ہے اس کے ساتھ کفر کرتے ہیں، حالانکہ وہ حق ہے، ان کی کتاب کی تصدیق کرنے والی ہے. اچھا ان سے یہ تو دریافت کریں کہ اگر تمہارا ایمان پہلی کتابوں پر ہے تو پھر تم نے اگلے انبیاء کو قتل کیوں کیا. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 91 ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ذکر کیا پھر بنو اسرائیل کا، اور بنو اسرائیل کے وہ لوگ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھے، عہد نبوی کے بنو اسرائیل یعنی یہود اور نصارہ وہی لوگ تھے، ان کا ذکر کیا گیا کہ جب ان سے کہا جاتا کہ اللہ نے جو اتارا ہے اس پر ایمان لاؤ، یعنی یہ قرآن کریم، یہ رسول کے رسالت پر ایمان لاؤ، تو وہ کہتے کہ نہیں، ہمارے رسولوں پر جو اتارا گیا ہے نا ہم اس پر ایمان لائیں گے، تورات اور انجیل پہ. نؤمن بما انزل علینا، ہم پر یعنی ہمارے رسولوں پر جو اتارا گیا تورات انجیل پر ہم اس پر ایمان لائیں گے، اور باقی کا ہم نہیں، اس کو نہیں مانتے، اور اسی کو حق کہتے اپنی کتابوں کو. حالانکہ یہ قرآن کریم کتاب برحق ہے، وہو الحق مصدقا لما معهم، یہ کتاب کتاب حق ہے، کتاب ہدایت ہے، اور یہ پچھلی کتابوں کی تصدیق بھی کرتی ہے، لیکن اس کے باوجود یہ قرآن کریم پر ایمان نہیں لاتے تھے. اس قرآن کی دو خوبیاں ان کے سامنے تھی کہ ان کی پچھلی کتابوں کی بھی تصدیق کرتی، یعنی یہ کتاب حق و ہدایت تورات اور انجیل کی بھی تصدیق اور تائید کرتی ہے، اور دوسری خوبی کہ پچھلے انبیاء پر بھی ایمان کی تاکید کرتی ہے. اب ظاہر سی بات ہے جب وہ ایسا کرتے تھے، قرآن کو نہیں مانتے اور اپنی ہی کتابوں کو حق مانتے، قرآن کتاب حق ہے لیکن اپنی باتوں کو کہتے کہ یہی باتیں برحق ہیں، ہماری کتاب برحق ہے، ہمارے رسول برحق ہے، تو کہا اللہ نے رسول سے کہ کہیے فلم تقتلون انبیاء اللہ من قبل ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان لانے کا دعویٰ کرتے ہو اور اپنی کتابوں یا رسولوں پر ایمان کے مدعی ہو تو تم نے اللہ کے نبیوں کو کیوں قتل کیا؟ کیا ان کتابوں میں نبیوں کے قتل کے بارے میں موجود ہے؟ تمہاری سرکشی، تمہارا جھوٹ تو بڑا واضح ہے. حق یہ کتاب ہدایت ہے، لیکن تم کہتے ہو نہیں، وہی حق ہے جو ہمارے رسولوں پر اترا، ہم اسی پر ایمان لاتے ہیں. تو اگر اسی حق پر ایمان لاتے ہو تو پھر رسولوں کو قتل کیوں کرتے ہو؟ تمہارے لیے یہ چیز کہاں سے مل گئی؟ یہ سوال ان سے کیا گیا. تو یہ اس آیت میں، آیت نمبر 91 میں، یہود و نصارہ کے ایک جھوٹ، ایک مکر، ایمان لانے سے فرار اختیار کرنے کا ایک بیان ہے. سوال کے ذریعے ان کے مکر کو واضح کیا گیا، اور اس سے جو چند مسائل ثابت ہوتے. پہلا مسئلہ، یہود و نصارہ کا تعصب کہ وہ غلط راستے پر ہوتے ہوئے بھی اپنے آپ کو درست اور صحیح سمجھتے تھے، جبکہ اللہ نے بڑی صراحت اور وضاحت سے فرمایا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین دین اسلام ہے، اسلام کے سوا کوئی اور دھرم مذہب دین کے طور پہ قابل قبول نہیں ہے. کسی اور جگہ آپ تلاش کرو کہ یہ دین ہے اور اللہ کا دین ہے، نہیں، اسلام دین ہے. تو اب ان آیتوں کی روشنی میں یہود و نصارہ کے تعصب، حسد، جلن کو واضح کر دیا گیا اور ان کے کفر پر ٹھپا لگا دیا گیا. پڑھے لکھے رہے چاہے جو بھی رہے، کفر پر ٹھپا لگا دیا گیا. دوسرا مسئلہ، انسان کو ہر قسم کے تعصب سے پاک رہنا چاہیے. متعصب انسان کبھی حق کو نہیں پا سکتا. جس کے دل میں تعصب ہے،
بغض ہے، حسد ہے، جلن ہے، کینہ کپٹ ہے، وہ کبھی حق کو نہیں پا سکتا، حق پہ چل نہیں سکتا، اور حق پہ چلنے والا متعصب نہیں ہو سکتا، حق پہ چلنے والا بغض اور عناد کینہ کپٹ دل میں نہیں رکھے گا، وہ اپنے دل کو صاف رکھے گا۔ تیسرا مسئلہ، بنو اسرائیل کی ایک پہچان یا صفت یہ تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو بنو اسرائیل موجود تھے، کہ جب ان کے پاس اللہ کا کلام پیش کیا جاتا، نبی کا فرمان پیش کیا جاتا، تو مارے تعصب میں اسے ٹھکرا دیتے، مارے جلن کے تکبر میں ٹھکرا دیتے، اپنے آپ کو پڑھا لکھا سمجھتے اور ٹھکرا دیتے تھے۔ وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ، جو کچھ ہے اس کو ٹھکرا دیتے تھے۔ آخر میں کون سی کتاب اتری؟ یہی قرآن کریم اترا ہے، اس کو ٹھکرا دیتے، تورے تنجل کے آگے ان کتابوں کو نہیں مانتے تھے۔ چوتھا مسئلہ، بنو اسرائیل جو حق کو ٹھکراتے تھے، ان کا حق یعنی قرآن کریم کی تائید اور توثیق، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی توثیق خود ان کی کتابوں میں موجود تھی، لیکن اس کے باوجود وہ ٹھکراتے تھے۔ وَهُوَ الْحَقُّ مصدقا لما معهم، یہ تو ایسا حق ہے کہ تمہارے پاس جو کتاب ہے اس میں اس کی تصدیق موجود ہے، اس کے باوجود وہ اسے ٹھکرا دیتے تھے، کتنا بڑا کفر تھا ان کا۔ پانچواں مسئلہ، جھوٹے کو یوں ہی سزا نہیں ملتی ہے، جھوٹے پر اللہ پہلے حجت قائم کرتا ہے۔ اب جب انہوں نے کہا کہ حق ہے ہمارے پاس اور ہم اسی کی پیروی کریں گے، تو کہا ٹھیک ہے، اگر حق ہے، حق کا دعویٰ کرتے ہو، تو انبیاء کو کیوں قتل کرتے تھے، رسولوں کو کیوں قتل کرتے تھے، یہ کہاں لکھا ہوا ہے، یہ کس نے تمہیں اختیار دیا؟ پھر خاموش ہو جاتے ہیں۔ چھٹا مسئلہ، جب کسی سے حجت اور بحث ہو تو ضروری نہیں کہ جتنی گفتگو ہو اتنا ہی کا جواب، بعض دفعہ سوال کے ذریعے اس سے جواب لیا جاتا ہے، وہ اپنی قابلیت کا اظہار کرتے، اپنی کتابوں پر ایمان کا دعویٰ کرتے، رسولوں پر ایمان کا دعویٰ کرتے اور قرآن کو ٹھکراتے، تو اللہ نے کہا یہ پوچھئے کہاں لکھا ہے کہ رسولوں کو قتل کرنا، انبیاء کو قتل کرنا ہے، ظاہر سی بات ہے پچھلی کتابوں میں کہیں ذکر نہیں ہے، تو یہ ان کی ذاتی ہوئی، سرکشی ہوئی، ظلم ہوا، عدوان ہوا، تو ان کا ظالم و سرکش ہونا واضح ہو گیا۔ قل فلم تقتلون انبیاء اللہ من قبل ان کنتم مؤمنین، یہ کون سا ایمان ہے کہ انبیاء کو قتل کیا جائے، واضح ہوا کہ تم کفر کرتے ہو۔ ساتواں مسئلہ، کہ بنو اسرائیل ہر آدمی سے حق کو نہیں قبول کرتے تھے، نہ رسولوں سے حق کو قبول کرتے، ان کا دل جس بات کو قبول کرتا اسے قبول کرتے، جس پر مطمئن ہوتا اسے قبول کرتے تھے، یعنی اپنی خواہشات نفس کے پیروکار تھے۔ افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ، کیا آپ نے اسے نہیں دیکھا کہ جس نے اپنی خواہشات نفس کو ہی اپنا معبود بنا لیا ہے، اور اللہ کے ہاں قبولیت و رضامندی کے لیے اپنی خواہشات نفس کو شریعت کے تابع کرنا ضروری ہے، اپنی مرضی سے ہمیں جینا نہیں ہے، جینے کے آداب اور طریقے سکھائے گئے دین اسلام کے اندر۔ تو عہد نبوی کے جو بنو اسرائیل تھے، جو یہود و نصارہ تھے، ان کے کفر کا، تعصب کا، حسد کا، جلن کا، جھوٹے دعوے کا، باطل افکار و نظریات کا اس آیت میں ذکر کیا گیا، اور آج بھی وہ نسلیں، وہ لوگ موجود ہیں جو سب کچھ جاننے کے باوجود حق کا انکار کرتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں حق کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو لوگ حق کو ٹھکرانے کی وجہ سے لعنت اور عذاب کے مستحق ٹھہرے، ان کے انجام سے ہمیں عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا بہت بہت شکریہ، اللہ آپ پر اپنی رحمت نازل فرمائے۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ تھوڑی دیر میں اگلی مجلس میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 92 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگی۔ شکریہ، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔